warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين محترم حضرات آج ایک نومبر دو ہزار سولہ ایک صفر چودہ سو اڑتیس ہجری بروز منگل بعد نماز عشاء دفتر دعوت و ارشاد ثنائیہ قدیم کی جانب سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے جس میں ہم سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک کا حمد اور تعریف بیان کرتے ہیں جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت بے شمار درود و سلام نازل ہوں۔ دینی بھائیوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے انسان اور جنات کو اس دنیا میں پیدا فرمایا اور بہت ساری آزمائشوں سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو گزارتا ہے۔ انسان کا دل و دماغ، دنیا کی زیب و زینت اور اس کی چمک دمک سے متاثر ہو ہی جاتا ہے، اس کے اوپر سے خواہشات نفس، دنیا کی مختلف لذتیں، دنیا کی رنگ برنگیاں اور اس کے ساتھ ساتھ انسان کا وہ دشمن جو ہمیشہ انسان کو گمراہ کرنے کے لیے چاروں طرف سے مختلف حملے کیا کرتا ہے، جس کی وجہ سے کوئی بھی شخص ہو، یہاں تک کہ ولی صفت شخص بھی غفلت کا شکار ہو کر گناہ کر بیٹھتا ہے۔ لیکن وہی شخص جب گناہ کر لیتا ہے اور اس کو اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے، اس نے گناہ کیا ہے، قرآن و حدیث کی مخالفت کی ہے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کی ہے، تو ایسا شخص شرمندہ ہوتا ہے، نادم ہوتا ہے اور بڑے ہی عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی بندگی اور کمزوری کا احساس کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کا احساس کرتے ہوئے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب وہ توبہ اور استغفار کرتا ہے تو یہی نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں اتنا محبوب ہو جاتا ہے گویا کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ دینی بھائیو اور دوستو، اسی لیے قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے گناہگاروں کے توبہ، گناہگاروں کی مغفرت ہی نہیں کی ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بہت ہی پیارے اور اچھے الفاظ سے اپنی محبت کی بشارت اور خوشخبری سنائی ہے، ان کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے، ان کو بخش بھی دیتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی محبت کا اظہار بھی کرتا ہے، اپنی محبت کی خوشخبری اور بشارت بھی سنا دیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ میں ارشاد فرمایا، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، کہ اللہ تبارک و تعالی محبت رکھتا ہے توبہ کرنے والوں سے، اللہ تبارک و تعالی محبت رکھتا ہے صاف ستھرا رہنے والوں سے، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے توبہ کرنے والوں کے لیے لفظ محبت کا اظہار کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے محبت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے قریب وہ ہو جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہو جاتا ہے۔ محترم حضرات، جب ایک بندہ گناہ کرتا ہے اور گناہ کا اس کو احساس ہو جاتا ہے اور گناہ کرنے کے بعد اعتراف کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب وہ شخص عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے آپ کو یہ بتلا دیتا ہے کہ اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی عزت دینے والا نہیں، اے اللہ تو ہی ہر چیز پر قادر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا اس بندے کی بہت ہی زیادہ پسند آتی۔ یہاں تک کہ جب کوئی بندہ اس طرح سے توبہ اور استغفار کرتا ہے تو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جیسا وہ شخص، ایسا شخص کہ کوئی ایک سواری پر اپنے کھانے اور پینے کا سامان لاد کر کے صحرا اور چٹیل میدان میں چلا جاتا ہے، دور دور تک اس کو کوئی کھانے پینے کا سامان نظر نہیں آتا، اکیلا وہ شخص ہوتا ہے، اس کی سواری ہوتی ہے، اس کی سواری پر کھانے پینے کا سامان ہوتا ہے، لیکن اچانک اس کی سواری غائب ہو جاتی ہے پورے سر و سامان کے ساتھ، نہ کوئی کھانے پینے کی چیز ہے، نہ کسی سے بات کرنے کا ہے، نہ کوئی تعاون کرنے والا ہے، اس کو اگر کوئی چیز نظر آتی ہے تو صرف موت ہی نظر آتی ہے۔ ایسا شخص پریشان ہو جاتا ہے، بالکل بے قرار ہو جاتا ہے، اور پریشان ہونے کے بعد آخر کار مایوس ہو کر کے ایک درخت کے سائے میں وہ شخص سو جاتا ہے۔ جب وہ بندہ جو اپنا سب کچھ کھو چکا ہے، کھانے پینے کی چیزیں، اپنی سواری، اور ایسے میدان میں ہے، ایسے صحرا میں ہے جہاں پر موت کے علاوہ کوئی چیز نہیں، لیکن جب وہ درخت کے نیچے سوتا ہے اور سونے کے بعد جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ میری سواری جو کھانے پینے کے ساتھ، جو پورے سر و سامان کے ساتھ غائب ہو گئی تھی، وہ میرے سامنے کھڑی ہوئی ہے۔ ایسی حالت میں آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا دل کتنا خوش ہوگا۔ ایسا شخص جو بالکل موت کو اپنے سامنے دیکھ رہا تھا، کتنا
خوش ہوگا اور اس کے دل میں کیسی کیسی چیزیں آ رہی ہوں گی۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے گناہ کرتا ہے اور گناہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی خوش ہوتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہاں پر میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوشی کا اظہار کس چیز پر کیا؟ خوشی کا اظہار اس بات پر کیا کہ میرا بندہ اپنی بندگی اور کمزوری کا احساس کر چکا ہے، میرا بندہ میری عظمت اور قدرت کا اعتراف کر چکا ہے، یہ لوٹ کر میری طرف آ رہا ہے، مجھ سے ہی مانگ رہا ہے، میرا بندہ اب یہ سمجھ چکا ہے کہ میرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں۔ یہ ادا اپنے بندے کی اللہ رب العزت بہت ہی زیادہ پسند کرتا ہے اور خوش ہوتا ہے اور اس کو معاف کر دیتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، آپ اس بات سے بھی بخوبی واقف ہیں کہ شاعری کی دنیا میں غالب کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ غالب بہت بڑے ایک شاعر گزرے ہوئے ہیں، شاعری کی دنیا میں ہمیشہ ان کو یاد رکھا جائے گا۔ غالب کہتے ہیں کہ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم مگر تم کو نہیں آتی، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ یہاں پر ایک صاحب اس شعر کے بارے میں لکھتے ہیں کہ غالب نے امت کو مایوس کر دیا ہے، غالب نے امت کو مایوس کر دیا ہے، کیونکہ بقول شاعر، بقول غالب، ایک ایسا شخص جو گناہوں سے لت پت ہے، جو گناہ کر چکا ہے، وہ اس لائق نہیں ہے، بقول شاعر وہ اس لائق نہیں ہے کہ وہ خانہ کعبہ کی زیارت کرے، اور ایسے لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو لوگ گناہ کرتے ہیں اور وہ خانہ کعبہ کی زیارت کا ارادہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے حساب سے اس شعر میں اصلاح کی ضرورت ہے، چونکہ یہ شعر یہ بتلا رہا ہے کہ جس نے گناہ کر لیا اب وہ خانہ کعبہ جانے کے لائق نہیں ہے، چونکہ وہ مقدس جگہ ہے، وہ پاکیزہ جگہ ہے۔ تو وہ صاحب کہتے ہیں کہ اس شعر میں قرآن و حدیث کے اعتبار سے اصلاح کے لائق ہے، اصلاح کی ضرورت ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں اس شعر کی اصلاح اس طرح سے کروں گا کہ میں اسی منہ سے جاؤں گا، میں اسی منہ سے جاؤں گا، شرم کو خاک میں ملاؤں گا، میں اسی، کہاں یعنی خانہ کعبہ، میں اسی منہ سے جاؤں گا، شرم کو خاک میں ملاؤں گا، ان کو رو رو کے میں مناؤں گا۔ کس کو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو۔ ان کو رو رو کے میں مناؤں گا، اپنی بگڑی کو یوں بناؤں گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائی اور دوستو کہ انسان کتنا بھی خطا کار کیوں نہ ہو، خطا اور نسیان یہ انسان کے صفات میں سے ہے، انسان خطاؤں کا پتلا ہے، اس سے خطائیں ہوتی ہیں، لغزشیں ہوتی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے جو گنہگار ہیں، ایسے لوگوں کے لیے جو خطائیں کیا کرتے ہیں، کیا خوشخبری سنائی ہے گنہگاروں کے لیے۔ آئیے ہم اور آپ سورۃ الزمر کا مطالعہ کرتے ہیں۔ سورۃ الزمر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان تمام بندوں کے لیے جو گناہ کر چکے ہیں، اپنے ان تمام بندوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر چکے ہیں، جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی کر چکے ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوشخبری دے رہا ہے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے بتلا دیجئے کہ اے میرے وہ بندو جو اپنی ذات، اپنے نفس پر زیادتی کر چکے ہو، جو تم گناہ کر چکے ہو، اللہ کی خلاف ورزی کر چکے ہو، سنت رسول کی خلاف ورزی کر چکے ہو، تم لوگوں کے لیے خوشخبری ہے۔ کیا خوشخبری ہے؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، اللہ کی
رحمت سے نا امید نہ ہو جانا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، تم اللہ تبارک و تعالی تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے، کیوں؟ انہ هو الغفور الرحیم، اس لیے کہ وہ غفور الرحیم۔ میرے بھائی اور دوست، یہ خوشخبری ہے یا نہیں؟ یہ بشارت ہے یا نہیں؟ تمام مفسرین اس آیت کے بارے میں متفق ہیں۔ تفسیر کی کوئی بھی کتاب آپ اٹھا کر کے دیں گے، دیکھیں گے کہ یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو کافر تھے، یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو مشرک تھے، یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو قتل کیا کرتے تھے، یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا رسانی، تکلیف دیتے تھے، ستاتے تھے، قتل کرنے کے در پہ تھے، ان لوگوں کے لیے یہ آیت نازل ہوئی۔ سب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہا ہے، اور یہاں تک کہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ یہ آیت کافروں اور مومنوں سب کے توبہ اور استغفار کے لیے، سب کو یہ حکم ہے، سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، سب کے گناہ کو بخش دے گا۔ شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی سورت کے اگلی آیت میں فرماتا ہے، وانیبوا الی ربکم، رجوع کرو، لوٹو اپنے اس رب کی طرف، اس رب کی طرف جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس رب کی طرف جو تمہارے حقیقت سے واقف ہے، اس رب کی طرف جو تمہاری تنہائی کو بھی جانتا ہے، تمہاری روشنی میں کرنے والے کام کو بھی جانتا ہے، تمہارے اجتماعی کام کو بھی جانتا ہے، جو ساری چیزوں سے واقف ہے۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لوٹو اپنے رب کی طرف اور اسی کی طاعت و بندگی میں لگے رہو، اس کی نافرمانی نہ کرو، ہمیشہ اسی کی فرما برداری کرتے رہو۔ کب تک؟ قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون، اس سے پہلے کہ تمہارے اوپر عذاب آ جائے اور اس وقت ایسا منظر ہو کہ کسی بھی طرف سے تمہاری کوئی مدد کرنے والا نہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے کیا فرمایا کہ یاد رکھو، کوئی کتنا بھی بڑا گناہ کر رکھا ہو، لوٹو گے اپنے رب کی طرف، اس کی طاعت و بندگی میں لگ جاؤ گے، اللہ تبارک و تعالی تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا۔ لیکن انتظار نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں عذاب آ کر پکڑ لے، اور جب عذاب آ کر کے پکڑے تمہاری کوئی کسی طرف سے کوئی مدد نہ ہو رہی ہو۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، تم لوگ کیا کرو؟ اتباع کرو، فرما برداری کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اس بہترین کلام کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری طرف نازل کیا ہے، تمہارے رب نے جو تمہارے طرف نازل کیا ہے، یہ قرآن مقدس جس میں حلال کو حلال کر دیا گیا ہے، حرام کو حرام کر دیا گیا ہے، جہاں حلال ہے اس کو حلال سمجھو، جہاں حرام ہے اس کو حرام سمجھو، جہاں چلنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہاں چلو، جہاں رکنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہاں پر رک جاؤ، من قبل ان یاتیکم العذاب وانتم لا تشعرون، اس سے پہلے کہ اچانک من قبل ان یاتیکم العذاب بغتتن، میں اس سے پہلے کہ تمہارے اوپر اچانک کوئی عذاب آ جائے، اچانک کوئی پریشانی آ جائے، کہیں اچانک پریشانی کے شکار ہو جاؤ، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں شعور بھی نہ ہو سکے، سوئے ہوئے تھے، زلزلہ آ گیا، گاڑی سے جا رہے تھے، حادثہ ہو گیا، کمپنی میں بیٹھے تھے، آگ لگ گئی، اچانک ہارٹ اٹیک ہو گیا، اور یہ ہو گیا، اور یہ وہ ہو گیا، تمہیں شعور بھی نہ ہو اور تمہارے اوپر کوئی عذاب آ جائے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو یہ بتلا رہا ہے کہ لوٹو اپنے رب کی طرف، اور جو اس نے حکم دیا ہے، جو کرنے کا حکم دیا ہے تم اس پر چلتے رہو، جن سے منع کیا ہے ان سے باز آ جاؤ، اور اس کلام مقدس کو نہ چھوڑو جس کے بارے میں خود اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہے ہی نہیں۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ بتلایا کہ مایوس نہ ہو، اگر تم نے غلطیاں کر لی ہیں، اگر گناہ کر لیا ہے تو اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے کے لیے تیار ہے، بشرطے کہ تم اخلاص کے ساتھ
توبہ نصوحہ کے ساتھ، بہترین توبہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف شرمندہ ہوتے ہوئے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے، اپنے کام کو، اس گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کا عزم کرتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جو سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اور کیا فرمایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ایک نقشہ کھینچا ہے، ایک بہت اہم نقشہ کھینچا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرط فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایسے لوگ جنہوں نے دنیا میں توبہ نہیں کیا تھا، جنہوں نے دنیا میں اپنے آپ کو بہت بڑا عقل مند ثابت کیا تھا، جو دنیا میں لوگوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے، جو دنیا میں دین اسلام کی باتوں کو مذاق سمجھا کرتے تھے، یہ لوگ جب موت آ جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے تب ان کو افسوس ہوگا، تب ان کی آنکھیں کھلیں گی، پھر یہ سوچیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی نقشے کو کھینچتے ہوئے فرمایا ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین۔ اے کاش وہ بندہ جو دنیا میں ان ساری چیزوں کو مذاق سمجھا کرتا تھا، وہ بندہ جو قرآن و حدیث کو پسے پش ڈال دیتا تھا، وہ بندہ جو دینی مجلسوں کا مذاق اڑایا کرتا تھا، وہ بندہ جو نماز پڑھنے والوں کا مذاق اڑایا کرتا تھا، وہ بندہ جو حجاب اور پردے کا مذاق اڑاتا تھا، وہ بندہ جس کے نزدیک قرآن و حدیث کا کوئی مقام اور مرتبہ نہیں، جس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول کا کوئی مقام اور مرتبہ نہیں، وہ یہ کہے گا، وہ اس کی زبان سے یہ نکلے گا۔ اللہ رب العزت نے اسی نقشے کو کھینچتے ہوئے فرمایا ان تقول نفس، او کہے گا یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، اے کاش ہماری وہ کوتاہی جو اللہ تعالی کے بارے میں کر رہا تھا، میں نے ایسا نہ کیا ہوتا، وہ کوتاہی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عمل کرنے کا حکم دیا تھا میں نے نہیں کیا تھا، کاش کہ میں نے نہیں کیا تھا، میں نہ کیا ہوتا، بلکہ وہ کہے گا وَإِن كُنتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، میں تو ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور دین کا میں مذاق اڑایا کرتا تھا، میں اس کو کھیل اور تماشا سمجھا کرتا تھا۔ میرے بھائی اور دوستو، یہی نہیں بلکہ اس بندے کا نقشہ کھینچتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور آگے ارشاد فرمایا او تقولا لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، وہ کہے گا اے کاش اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت دی ہوتی، اے کاش اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہوتی، لکنت من المتقین، میں متقیوں میں سے ہو جاتا، میں پرہیزگاروں میں سے ہو جاتا، آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہو جاتا جن کا نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے، ان لوگوں میں سے نہ ہوتا جن کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے۔ کچھ ایسے ہوں گے جو یہ افسوس کریں گے، اپنی دھابنی ہتھیلی کو ملیں گے، لیکن فائدہ کیا ہوگا؟ اور یہی نہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو کہیں گے او تقولا حینا تر العذاب، اس وقت کہیں گے جب جہنم کو بڑھتے ہوئی دیکھیں گے، اس وقت کہیں گے جب دیکھیں گے کہ جہنم کو انسانوں سے اور پتھر سے بھڑکایا جا رہا ہے، اس وقت کہیں گے جب یہ دیکھیں گے کہ کچھ بندے دائیں ہاتھ میں نام اعمال لے کر جنت میں جا رہے ہیں، دوسرے وہ لوگ ہیں جو اللہ کے سوالوں کا جواب نہیں دیتے ہیں، جنہوں نے نافرمانی کی تھی، جنہوں نے گناہ کیا تھا، ان کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے، وہ سیدھے جہنم میں جا رہے ہیں۔ جب وہ عذاب کو دیکھ لیں گے، جنت کے آرام کو دیکھیں گے، جہنم کی پریشانیوں کو دیکھیں گے، حینا تر العذاب، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب وہ عذاب کو دیکھ لیں گے، جب وہ پریشانیوں کو دیکھ لیں گے تو کہیں گے لو ان لی کرتن، اے کاش مجھے دنیا میں لوٹا دیا جاتا، لو ان لی کرتن، اے کاش مجھے دنیا میں ایک مرتبہ لوٹا دیا جاتا، ایک مرتبہ مجھے موقع دے دیا جاتا تو کیا کرتا، فاکون من المحسنین، میں بھی نیک لوگوں میں ہو جاتا، میں بھی نمازیوں میں سے ہو جاتا، میں بھی قرآن و حدیث پر عمل کرنے میں ہو جاتا والوں میں سے ہو جاتا، میں بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والی جماعت میں شامل ہو جاتا۔ میرے بھائی اور دوستو، لیکن یہ کون سا وقت ہوگا؟ یہ افسوس گنہگار اس وقت کرے گا جب سب کچھ لٹ چکا ہوگا،
کوئی چیز باقی نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت کوئی فیصلہ نہیں کرے گا، چونکہ ہمیں اور آپ کو جو کرنے کا وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے یہ دنیا کا وقت ہے۔ دنیا میں ہماری اور آپ کی زندگی جو 10 سالہ، 100 سالہ، 50 سالہ جتنی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی عطا کر رہا ہے، یہ زندگی کس لیے عطا کی گئی ہے میرے بھائی اور دوستو؟ اس لیے عطا کی گئی ہے کہ اس زندگی کو ہم بنائیں جو زندگی کبھی ختم ہونے والی نہیں، نہ 100 سال کے بعد، نہ 200 سال کے بعد۔ لیکن آج کا ہمارا جو موضوع ہے، موضوع یہ ہے کہ گناہگاروں کے لیے خوشخبری، مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو گناہ کر چکے ہیں، کتنا بھی بڑا گناہ کیا ہو، کتنے بھی بڑے گناہ کر رکھے ہوں، اگر انہوں نے موت سے پہلے شرک ہی کیوں نہ کیا ہو، اگر موت سے پہلے توبہ کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مشرک کی توبہ کو بھی قبول کر لے گا، بشرطے کی موت سے پہلے وہ توبہ کر لے میرے بھائی اور دوستو۔ لہذا کوئی بھی ایسا شخص، جیسا کہ میں نے بتلایا کہ یہ آیت جو نازل ہوئی ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، مفسرین کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو شرک کیا کرتے تھے، ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو قتل و غارت گری کیا کرتے تھے، ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا کرتے تھے۔ لہذا میرے بھائی اور دوستو، یہ خوشخبری ہے، یہ بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو گناہ کر چکے ہیں، اگر ہم نیک نیتی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹتے ہیں، اور ہمارا یہ ارادہ ہوتا ہے کہ اے اللہ دوبارہ ہم سے غلطی نہیں ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کے بارے میں جو موت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب حساب و کتاب ہو رہا ہوگا اور وہ اپنے ہتھیلی کو مل رہے ہوں گے اور افسوس کر رہے ہوں گے، کاش مجھے لوٹا دیا جاتا، کاش میں اللہ اور رسول پر ایمان لے آیا ہوتا، کاش میں نے ایسا، یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا کہ ایسی باتیں نہیں ہیں جیسی تم کہہ رہے ہو، ایسا نہیں ہے کہ تم کو موقع نہیں دیا گیا، ایسا نہیں ہے کہ تمہارے پاس وقت نہیں تھا، ایسا نہیں ہے کہ تم آزمائش کے شکار نہیں ہوئے، ایسا نہیں ہے کہ تمہارے پاس کوئی بتلانے والا نہیں آیا، ایسا نہیں ہے کہ تمہارے سامنے ہماری آیتیں کھول کر نہیں بیان کی گئیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان کر دیا۔ جس طرح سے وہ بندہ وہاں پر اپنا ہاتھ ملے گا، اپنی ہتھیلی کو ملے گا اور کہے گا کاش مجھے لوٹا دیا جاتا، کاش میں متقیوں میں سے ہو جاتا، کاش میں اللہ اور رسول پر ایمان لے آتا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا ویسی بات نہیں ہے جیسی تم کر رہے ہو، تمہاری باتوں سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ تمہیں موقع ہی نہیں ملا، تمہاری باتوں سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ تم کو ہم نے ویسے اٹھا لیا، نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا بلا قد جات کا آیاتی فکذبت بها، ہاں قد جاءت کا آیاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا، تمہارے سامنے میری آیتیں آ پہنچی تھیں، تمہارے سامنے ہماری باتیں کھول کھول کر کے بیان کی جاتی تھیں، تمہارے سامنے جنت اور جہنم کی بات ہوتی تھی، تمہارے سامنے قبر کی بات ہوتی تھی، تمہارے سامنے سوال و جواب کی بات ہوتی تھی، تمہارے سامنے اچھائی اور برائی کی بات ہوتی تھی، تمہارے سامنے سیدھے راستے کی اور غلط راستے کی بات ہوتی تھی، فکذبت بها، تم نے اس وقت اس کو جھٹلا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے، کیا اسے آزاد چھوڑ دیا؟ آزاد نہیں چھوڑا ہے میرے بھائی اور دوستو۔ ہو سکتا ہے ہم اور آپ اپنے کام کو بھول جائیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بندے کے ساتھ دو فرشتوں کو متعین کر دیا ہے، ہر بندے کے ساتھ دو فرشتے متعین ہیں، ان کی نیکیاں بھی لکھی جا رہی ہیں، ان کی برائیاں بھی لکھی جا رہی ہیں، ان کے حرکات سارے لکھے جا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بلا قد جاءت کا آیاتی، ہاں ایسا نہیں ہے جیسا تم کہہ رہے ہو کہ تمہیں موقع نہیں ملا، تمہیں فرصت نہیں ملی، تمہیں کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، تمہیں کوئی سمجھانے والا نہیں آیا، حقیقت یہ ہے تمہارے سامنے کھول کھول کر کے آیتیں بیان کی جاتی تھیں، فکذبت بها، تم نے جھٹلایا تھا، اور صرف جھٹلایا ہی نہیں تھا، واستکبرت، تم نے گھمنڈ کیا تھا، غرور کیا تھا، تکبر کیا تھا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت ان لوگوں کو ڈانٹ پلائے گا جو دنیا میں اللہ کو بھولے ہوئے ہیں، جو دنیا میں آخرت کو بھولے ہوئے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا واستکبرت، تم نے گھمنڈ کیا، غرور کیا، وکنت من الکافرین، اور تم کافروں میں سے ہو گئے تھے۔
جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ خوشخبری آئے، اعلان آئے، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ سارے گناہوں کو بخشنے والا ہے، لوٹو اللہ تعالیٰ کی طرف، اور اس کے بعد ایک بندہ پھر اپنے ہاتھوں کو ملے اور کہے کاش کاش کاش، کیا اللہ تعالیٰ کی ڈانٹ اس کو نہیں پڑے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہر امت میں رسول بھیجا، کس لیے؟ تاکہ کوئی بندہ یہ نہ کہہ سکے، کوئی بندہ یہ نہ بتلا سکے کہ مجھے ڈرانے والا کوئی نہیں آیا تھا، اس کے پاس کوئی حجت باقی نہ رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حجت کو ختم کر دیا کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ میرے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بلا قد جات کا آیاتی، تمہارے پاس میری آیتیں آئی تھیں، فقط ضبط تم نے جھٹلا، فقط ضبط بیا تم نے ہماری ان آیتوں کو جھٹلا دیا تھا، وستکبرتا اور تم نے گھمنڈ کیا تھا، غرور کیا تھا۔ پیدا کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے۔ طاقت اور جمانی کس نے دی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ عزت و شہرت کس نے دی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ دنیا میں چلنا پھرنا کس نے سکھایا؟ اللہ تعالیٰ۔ واستکبرتا اور تم نے گھمنڈ کیا، کس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ جس نے ساری نعمتیں عطا کی تھی، اس کے ساتھ جس نے ساری نعمتیں عطا کی تھیں۔ لیکن یاد رکھنا میرے بھائی اور دوست، میں آج یہ بتلانا چاہتا ہوں، بتلانا ہمارا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی گناہ، کوئی بھی انسان ہو، کوئی بھی انسان ہو، کل بنی آدم خطاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم علیہ السلام کی اولاد انتہا خطاکار ہے، بہت خطاکار ہے، لیکن ان میں سب سے بہترین خطاکار وہ ہیں جو سب سے زیادہ توبہ کرنے والے۔ صحیح روایت، ترمذی کی صحیح روایت آتی۔ لہذا مطلب یہ نہیں ہے کہ گناہ کرتے رہو اور توبہ کرتے رہو، مطلب یہ ہے کہ جو غلطیاں ہو گئی ہیں، جو گناہ ہو گئے ہیں، اب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف خلوص نیت کے ساتھ لوٹیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کریں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم توبہ اور استغفار کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم تمہارے سارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ اگر توبہ کے شروط کے ساتھ کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، لہٰذا میرے بھائی اور دوست ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تمام گناہوں سے ہمیں توبہ کرنا چاہیے، تمام گناہوں سے توبہ کرنا چاہیے، توبہ اور استغفار کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کے بارے میں بہت ساری حدیثیں آتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيَّاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، ایسے لوگ جو گناہ کر چکے ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ توبہ کرتے ہیں تو ان کے گناہوں کو نیکیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدل دیتا ہے، نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ترمذی کی روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ گناہ کرتا ہے، جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اور جب بندہ برابر گناہ کرتا رہتا ہے تو وہ دھبا جو سیاہ چھوٹا سا ہوتا ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اگر گناہ نہیں کرتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتا ہے تو وہ دھبا وہیں پر ختم ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ گناہ کرتا رہا، گناہ کرتا رہا، گناہ کرتا رہا تو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ سیاہ دھبا اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ پورے دل کو ڈھانپ لیتا ہے، پورا دل اسے سیاہ دھبے سے ڈھپ جاتا ہے۔ لہٰذا میرے بھائی اور دوستو، ہمیں اور آپ کو تمام گناہوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہا، جس نے دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ گناہ۔ کتنا آسان آسان نسخہ! اور یہی آیت سورہ زمر کی جو بھی ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ہے کل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم ولو کان علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ،
اس آیت کے بارے میں حسن بصری رحمہ اللہ کے متعلق آتا ہے کہ حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا تو اس نے کہا کہ میں بہت زیادہ پریشان ہوں، فقیر اور محتاج ہوں۔ حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا جاؤ توبہ اور استغفار کرو، اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ دوسرا شخص آیا، اس نے شکایت کی کہ قحط سالی پڑ گئی ہے، ہماری کھیتیاں خراب ہو رہی ہیں، ہماری فصلیں خراب ہو رہی ہیں۔ حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا کہ جاؤ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ ایک تیسرا شخص آیا، اس نے کہا کہ ہمارے باغات خشک ہو گئے ہیں، بہت زیادہ تباہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جاؤ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ ایک چوتھا شخص آیا، اس نے کہا شادی کے اتنے دن ہو گئے ہیں، میرے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا جاؤ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ ایک شخص نے پوچھا کہ آپ ہر شخص کو یہی بتلاتے ہیں کہ جاؤ استغفار کرو، تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ تو حسن بصری رحمہ اللہ جو مشہور تابعی ہیں کہتے ہیں اس وقت قرآن کی وہ آیت تلاوت کرتے ہیں سورہ نوح کی، اس وقت سورہ نوح کی وہ آیت جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا۔ یہ آیت کی تلاوت کرتے ہیں۔ اس آیت کی تلاوت کے بعد حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں یہ اپنی طرف سے نہیں بتلا رہا ہوں، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ساری چیزوں کے لیے یہی نسخہ بتلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، تمہاری کھیتیاں بھی صحیح ہو جائیں گی، تمہاری اولاد بھی صحیح ہو جائے گی، سارا کام تمہارا بن جائے گا۔ میرے بھائی اور دوست، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ استغفار اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر نوح علیہ السلام و تسلیم جب اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے نہیں مانتے تھے، انہوں نے کہا اپنی قوم سے استغفروا ربکم انہ کان غفارا، تم اپنے رب سے استغفار کرو، وہ بہت معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، تمہارے اوپر ایسی بارشیں برسا دے گا کہ تمہاری کھیتیاں لہلہا اٹھیں گی، تمہاری کھیتیوں میں غلہ آ جائے گا، تمہارے گھر میں پہنچے گا، تمہارے گھر میں خوشی آ جائے گی۔ ویمددکم باموال وبنین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اگر اس کی استغفار کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اولاد میں زیادتی کر دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اضافہ کرے گا تمہاری مال و دولت میں، تمہاری اولاد میں، تمہیں اچھے باغات اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ کس بات سے؟ استغفار کرنے سے۔ میرے بھائی اور دوست، کہنے کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کون سا طریقہ بتلایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم کتنے بھی بڑے گناہ تم کر کے کیوں نہ آؤ تم میری طرف لوٹ کر کے آؤ، اخلاص کے ساتھ توبہ کرو، اخلاص کے ساتھ ہماری طرف رجوع کرو، للہیت ہو تمہارے توبہ میں، تمہارے توبہ میں یہ بات بھی ہو کہ تم اپنے گناہوں کا اعتراف کرو۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ توبہ کرنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے۔ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں آدم اور حوا علیہ الصلوۃ والتسلیم کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جس پیڑ کے نزدیک جانے سے روکا تھا، شیطان نے بہکا کر کے اس درخت تک پہنچا دیا، تو انہوں نے کیا اپنے گناہوں کا اعتراف کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے نادم اور شرمندہ ہوئے اور کیا کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا، فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا اے اللہ ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، اے اللہ اگر تو مجھ کو مرحم نہیں کرے گا، اے اللہ اگر تو ہمارے اوپر مہربان نہیں ہوگا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے، ہم جہنمی ہو جائیں گے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھا کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اور ان کی زوجہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا ہے، نادم ہیں، شرمندہ ہیں، دوبارہ نہ جانے کا عزم کر لیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کر لیا۔ اور یہی نہیں، یونس علیہ الصلوۃ والتسلیم کو دیکھ لیجئے، مچھلی کے پیٹ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ اور یہی نہیں، اور آگے پڑھیے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم دیکھتے ہیں، وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
رحمت للعالمین بنا کر کے نازل فرمایا تھا، رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا، اور سب کوئی جانتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا، گناہوں سے بخشے بخشائے ہوئے. لیکن ترمذی کی روایت آتی ہے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مجلس میں، جس مجلس میں بیٹھتے تھے، اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرتے رہتے تھے، اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کرتے رہتے تھے، اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، اے اللہ میری توبہ کو قبول فرما لے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مجلس میں 100 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمہ دہرایا کرتے تھے. میرے بھائی اور دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اور آپ غور کریں اپنی زندگی پر، ہم اور آپ دیکھیں کہ ہماری زندگی جو مختصر سی زندگی ہے، چاہے وہ 20 سالہ ہو، چاہے وہ 50 سالہ ہو، چاہے وہ 70 سالہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ زندگی جو عطا کی ہے، اس زندگی کو بنانے کے لیے جو زندگی کبھی ختم ہونے والی نہیں. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. ہر اس میں کوئی شک نہیں، ہر شخص سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، گناہ ہو جاتا ہے، لغزشیں ہو جاتی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہہ دیا ہے کہ تم اس وقت کا انتظار نہ کرو کہ تمہارے اوپر عذاب آ جائے اور تمہاری کوئی مدد نہ کرے. تم فوراً لوٹو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف. اگر تم اللہ تعالیٰ کی طرف نیک نیتی سے لوٹتے ہو تو تمہارے کتنے بھی گناہ ہوں تم کو بخش دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. میرے بھائی اور دوستو، میں یہ پیغام آخر میں دینا چاہتا ہوں کہ یہ موضوع بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ انسان گناہ کرتا جائے، بلکہ یہ موضوع بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس میں شان نزول میں یہ آتا ہے کہ وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ستا چکے تھے، وہ لوگ جو شرک کر چکے تھے، وہ لوگ جو قتل و غارت گری کر رہے تھے، وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف کھا چکے تھے، اسلام میں لوٹنا چاہتے تھے، اسلام میں داخل ہونا چاہتے تھے، لیکن ان کے اندر یہ خوف تھا کہ میں نے اتنا گناہ کر لیا ہے، اب اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کیسے کرے گا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا. لہذا میرے بھائی اور دوستو، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، استغفار کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ہم اپنے رب کی طرف رجوع کریں، اپنے رب کی طرف لوٹیں. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر ایک غلطی ہو گئی ہے تو ہم غلطیوں ہی پر چلتے رہیں، گناہ ہی کرتے رہیں، برائی ہی کرتے رہیں. نہیں، صبح کا بھولا شام کو اگر واپس آ جاتا ہے اس کو بھولا ہوا نہیں کہتے ہیں. اس لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہمارے وہ تمام بھائی جو غلطیوں کے شکار ہیں، الہ العالمین ان کی غلطیوں کو معاف کر دے، ان کو غلط راستے سے چلنے سے نجات دے دے، ان کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جو ہمارے بھائی نادانی میں غلطی کر چکے ہیں، چاہے اس کا تعلق شرک سے ہو، چاہے اس کا تعلق بدعات سے ہو، چاہے اس کا تعلق خرافات سے ہو، کسی بھی گناہ سے ہو، الہ العالمین تو معاف فرما دے، تو معاف فرمانے والا ہے، اور ہم سب کو صحیح راستے پر مستقبل میں اپنے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے. الہ العالمین ہمیں ان لوگوں میں سے شامل کر دے جن کا نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں ہوگا، ان لوگوں میں سے نہ کر جن کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں ہوگا. الہ العالمین ہمیں مستقبل میں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمیں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے. تو ہی بخشنے والا ہے، تو ہی غفور الرحیم ہے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.